सीमा और सोनिया दोनों सगी बहनें होती हैं, लेकिन सोनिया का रंग बहुत गोरा और गुलाबी होता है, वहीं सीमा का रंग एकदम काला कलूटा होता है। इसीलिए सोनिया की शादी भी अमीर खानदान में होती है, जबकि सीमा की शादी एक गरीब आदमी से होती है जो इसे हर वक्त काले रंग का ताना देता है। सीमा ने बचपन से अब तक अपने माँ बाप, आस पड़ोस और स्कूल के बच्चों से अपने लिए ऐसे ही अल्फाज सुने जो इसका शौहर अब इसे बोलता, लेकिन शौहर के अल्फाज इसके दिल में तीर की तरह चुभते, लेकिन वो बेचारी ये भी सह जाती थी। लेकिन जब इसकी गोरी बहन सोनिया इसके घर मिलने आई तो इसके शौहर समीर ने इसकी बहुत तारीफ की और कहा कि सोनिया, तुम क्या खाती हो जो इतनी सुर्ख और सफेद हो? कुछ अपनी बहन को भी बताया करो ताकि इस काले रंग पे भी कुछ पानी फिर जाए। मैं तो इसकी काली शक्ल देख देख कर थक गया हूँ। समीर भैया, इसके काले रंग का कुछ नहीं हो सकता, अब आपको ऐसे ही बर्दाश्त करना पड़ेगा, नहीं तो ढूंढ लो अपने लिए कोई गोरी लड़की। इसकी बहन और शौहर इसका मजाक उड़ाने लगे और तरह तरह की बातें इसकी काली रंगत को लेकर करने लगे। बहन तो शुरू से ही इसकी दुश्मन थी और कभी इसके लिए कुछ अच्छा न सोचा था। माँ बाप भी सोनिया की उतरन इसे देते, ये कह करके तुम नई चीज पहनो या पुरानी, तुम पर कुछ अच्छा नहीं लगता, समझी तुम? और जबकि गोरी बहन को अच्छे अच्छे कपड़े दिलवाए जाते, लोग भी इसकी खूब तारीफ करते और कोई भी इसको देखता तो इसका आशिक ही हो जाता, क्योंकि वो थी ही इतनी खूबसूरत। लेकिन आज इसकी सगी बहन और शौहर ने इसका मजाक बनाया तो इससे बर्दाश्त ना हुआ और इसने फैसला किया कि वो ये घर छोड़कर चली जाएगी। सुबह होते ही सीमा घर से निकल के जंगल की तरफ चल पड़ी और फैसला किया कि अगर किसी को मेरी जरूरत नहीं तो मैं जिंदा रह के क्या करूँगी। चलते चलते ऐसे जंगल में नदी नजर आई। वो नदी में कूदकर खुदकुशी करने का फैसला करने लगी। वो नदी के पास जाती है तो देखती है नदी का पानी बहुत साफ और शफाफ होता है और इसमें इसकी काली रंगत भी नुमाया नजर आ रही होती है। इसने गुस्से में नदी के पानी में हाथ डाल के अपना अक्स मिटाना चाहा और कहा कि काश मैं भी गोरी और सुर्ख और सफेद होती तो आज मुझे खुदकुशी न करनी पड़ती। ये कहकर इसने जैसे ही अपना हाथ बाहर निकाला तो देखा इसका हाथ अपनी बहन से भी ज्यादा गोरा हो गया है। लेकिन कैसे? इसने अपना अक्स नदी में देखा तो इसका चेहरा भी सुर्ख और सफेद हो गया था। इसे अपनी आंखों पर यकीन न आया। अरे ये कैसे हो गया? मैं अचानक इतनी गोरी कैसे हो गई? तभी नदी में से एक परी निकलती है और कहती है कि इस नदी के पानी में हाथ लगा के जो भी कहो वो सच हो जाता है, ये जादुई नदी है। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा, क्या अब मैं हमेशा ऐसे ही खूबसूरत और गोरी चिट्टी रहूंगी? हाँ, तुम हमेशा ऐसे खूबसूरत रहोगी जब तक नदी में हाथ डाल के वापस अपना पुराना रूप ना मांगो। ना बाबा ना, मुझे अपना पुराना रूप नहीं चाहिए। मैंने सारी जिंदगी काली रंगत को लेके बहुत ही ताने सुने हैं। ये कहकर सीमा नदी की परी का शुक्रिया अदा करती है और खुशी खुशी अपने घर चली जाती है। सारे रास्ते लोग इसे हैरत से देख रहे होते हैं कि ये इतनी गोरी और खूबसूरत कैसे हो गई। लेकिन सीमा बड़े ठाठ से सबके सामने से गुजरती हुई अपने घर में दाखिल होती है। घर में दाखिल होते ही शौहर से इसका सामना हो जाता है। कौन? अरे सीमा, ये तू है? तू इतनी गोरी कैसे हो गई? सीमा मुस्कुराने लगती है और नाराज होते हुए कहने लगती है, आपको क्या, आप तो दूसरी शादी करने का सोच रही हैं, ना जाए ढूंढ ले अपने लिए कोई गोरी चिट्टी खूबसूरत लड़की। अरे नहीं, जब तू इतनी खूबसूरत और गोरी हो गई है तो मुझे किसी और की क्या जरूरत है। लेकिन ये सब हुआ कैसे? सीमा समीर को जादुई नदी के बारे में सब कुछ बताती है। और जादुई नदी की परी तुम्हें ऐसा खूबसूरत कर सकती है तो इससे कहो कि हमारी खानदानी सोने की अंगूठी जो खो गई थी वो हमें वापस मिल जाए। लेकिन जी, वो अंगूठी तो काफी पहले खोई थी और घर से ही गायब हुई थी, वो परी कैसे वापस ला सकती है? तुम बोलो तो जाके नदी से, शायद वो हमारी खोई हुई अंगूठी वापस लौटा दे। सीमा दूसरे दिन नदी के पास जाती है और पानी में हाथ डाल के कहती है कि
جادوئی ندی، ہماری خاندانی سونے کی انگوٹھی مجھ سے کھو گئی تھی، کیا وہ مجھے واپس دلوا سکتی ہو؟ یہ کہتے ہی وہ اپنا ہاتھ باہر نکالتی ہے تو اس کے ہاتھ میں انگوٹھی ہوتی ہے۔ جب ہی پری نمودار ہوتی ہے، سیما اس کا شکریہ ادا کرتی ہے اور پوچھتی ہے کہ کیا میں آپ سے کچھ بھی مانگ سکتی ہوں؟ ہاں، کچھ بھی مانگ سکتی ہو، لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، کبھی کسی کے لیے کچھ غلط نہ مانگنا، ورنہ وہ دگنا ہو کے تمہیں ہی لگے گا، سمجھی تم؟ یہ کہہ کر پری غائب ہو جاتی ہے اور سیما اپنے گھر آ جاتی ہے۔ سیما کا شوہر اس کا بہت خیال رکھنے لگتا ہے اور جادوئی ندی کی بدولت ان کے پاس دھن دولت کی بھی کوئی کمی نہیں رہتی۔ سیما کی گوری رنگت کی خبر جب اس کی بہن کو ملتی ہے تو وہ اس کے گھر ملنے آتی ہے۔ دونوں میاں بیوی کو ایسے پیار اور محبت سے رہتے ہوئے دیکھ کر جل جاتی ہے۔ سمیر سیما کی تعریف کرتے نہ تھکتا ہے اور سونیا سے کہتا ہے کہ دیکھو سونیا، میری بیوی سیما تم سے بھی زیادہ خوبصورت ہو گئی ہے اور قسمت کی اتنی دھنی کہ اس کی بدولت آج ہمارے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، بس اللہ کا شکر ہے بہت۔ سونیا کو اس کی باتیں برداشت نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی وہ اوپر سے مسکرا دیتی ہے اور پوچھتی ہے کہ یہ سب کیسے ہوا؟ بس میں دعا مانگتی تھی کہ میں بھی خوبصورت ہو جاؤں اور دھن کی اور دولت کی بھی کوئی کمی نہ رہے۔ میری دعا قبول ہو گئی، مجھے تو یہی لگتا ہے۔ لیکن سونیا کو اس کی بات پر یقین نہیں آتا اور وہ یہ راز معلوم کرنے کے لیے سیما کے گھر کچھ دن رہنے کے لیے رک جاتی ہے۔ لیکن جب کئی دن گزر جاتے ہیں اور اس کو کوئی سراغ نہیں ملتا تو وہ اپنے گھر واپس لوٹنے کا فیصلہ کرتی ہے اور اپنے گھر جانے کے لیے تیار ہوتی ہے، لیکن اس کا ہیرو کا ہار کہیں نہیں ملتا۔ وہ بہت پریشان ہو جاتی ہے اور ہر جگہ ڈھونڈتی ہے، لیکن ہار کہیں نہیں ملتا۔ سونیا سیما سے کہتی ہے کہ اگر وہ ہار نہ ملا تو میرے سسرال والے مجھے گھر سے نکال دیں گے، وہ بہت قیمتی ہار تھا، اس میں ہیرے جڑے ہوئے تھے۔ سیما بہت اطمینان سے کہتی ہے کہ تم فکر نہ کرو، صبح تک ہار تمہیں مل جائے گا، بس تم صبح تک رک جاؤ۔ لیکن اگر ہار نہ ملا تو میں کیسے واپس جاؤں گی؟ میں کہہ رہی ہوں نا، مل جائے گا، تم بے فکر ہو کے سو جاؤ، بس صبح تک کے لیے اور رک جاؤ۔ سونیا کو سیما پر شک ہوتا ہے کہ صبح تک رکنے کے لیے کیوں کہہ رہی ہے، لیکن وہ پھر بھی رک جاتی ہے کہ دیکھو صبح تک ہار ملتا ہے کہ نہیں۔ صبح سویرے سیما جب گھر سے نکلتی ہے تو سونیا اس کا پیچھا کرتی ہے۔ سیما جادوئی ندی کے پاس جا کے پانی میں ہاتھ ڈال کے کہتی ہے کہ اے جادوئی ندی کی پری، میری بہن کا ہیرو کا ہار کھو گیا ہے، وہ ہمیں واپس چاہیے۔ یہ کہتے ہی وہ پانی سے ہاتھ باہر نکالتی ہے تو اس کے ہاتھ میں سونیا کا ہار ہوتا ہے۔ اچھا، یہ سب جادوئی ندی کی بدولت ہے، اگر میرا ہار نہ کھوتا تو مجھے تو کبھی معلوم ہی نہ پڑتا۔ سیما گھر آ کے سونیا کو ہار دیتی ہے، سونیا اس کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ سونیا اپنے گھر جانے کے لیے نکل جاتی ہے اور سیدھی جادوئی ندی کے پاس پہنچتی ہے اور کہتی ہے کہ اے جادوئی ندی، مجھے بہت سارا سونا چاہیے۔ ندی سے پری نکلتی ہے اور کہتی ہے کہ تم جو مانگنا چاہتی ہو پانی میں ہاتھ ڈالو اور مانگ لو، لیکن یاد رکھنا کبھی کسی کے لیے کچھ غلط نہ مانگنا، ورنہ دگنا ہو کے تمہیں ہی ملے گا، سمجھی تم؟ سونیا ایسا ہی کرتی ہے اور اس کو بہت سا سونا ملتا ہے۔ سونیا اتنا سونا دیکھ کر بے انتہا خوش ہو جاتی ہے اور اپنے گھر لوٹ جاتی ہے۔ اب روز سونیا ندی سے کچھ نہ کچھ مانگنے آ جاتی ہے۔ سب کچھ ہونے کے باوجود اس کے لالچ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی ہوتی ہے۔ سونیا کا شوہر اور سسرال والے بھی سیما کی خوبصورتی اور دھن دولت کی بہت تعریف کرتے ہیں۔ سونیا سے یہ سب باتیں برداشت نہیں ہوتی۔ ایک دن سونیا غصے میں ندی کے پاس جاتی ہے اور پانی میں ہاتھ ڈال کے کہتی ہے کہ اے جادوئی ندی، میری بہن کو اپائچ اور اتمرا کر دو کہ وہ اس ندی کے پاس آ ہی نہ سکے اور نہ ہی تم سے کچھ مانگ سکے اپنے لیے۔ ندی کی پری باہر آتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے کہا تھا نا، کسی کے لیے کچھ غلط نہ مانگنا، ورنہ تمہیں وہی دگنا زیادہ لگے گا۔ مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو، غصے میں خیال نہ رہا، اب ایسا کچھ نہیں مانگوں گی، مجھے اپائچ نہ کرو، مجھ پہ رحم کرو۔ اپائچ نہیں، اب تم مرو گی۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا، جو کسی کے لیے مانگو گی وہی اس سے زیادہ اور بڑا ہو کے دگنا ہو کے تمہیں ہی ملے گا۔ تم لالچی ہونے کے ساتھ ساتھ حاسد بھی ہو۔ یہ کہتے ہی پری اپنی چھڑی گھماتی ہے اور سونیا وہی اپنا دم توڑ دیتی ہے۔